تمسح دموعك فالله غفور رحيم يغفر ذنوبك ارجو الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى خلفاء الراشدين المهديين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير صدق الله العظيم قرآن کریم کا یہ 28واں پارہ ہے سورہ مجادلہ اور سورہ مجادلہ کا یہ دوسرا رکوع ہے گزشتہ درس میں اس سورت کے ابتدائی آیات میں ایک اہم مسئلے کا ذکر ہوا ظہار کا اور وہاں اس کی تفصیل آپ نے سنی ظہار کسے کہتے ہیں ظہار کا کفارہ کیا ہے آج کے درس میں چند اہم واقعات کی طرف اشارہ ہے جو ان آیات کا شان نزول ہے سبب نزول ہیں چونکہ قرآن کریم اپنے شان نزول کے ساتھ خاص نہیں ہوتا قرآن کا حکم عام ہوتا ہے اس مناسبت سے اس لحاظ سے آج کا جو درس ہے آج کا جو رکوع ہے یہ بڑا رکوع ہے اور اس پورے رکوع میں آداب معاشرت معاملات ان کا ذکر ہے اور خاص کر مجالس کا اور آداب مجالس کا ذکر ہے اور اسی طرح تین آدمی دو آدمی پانچ آدمی یا اس سے زیادہ یا اس سے کم مجلس میں بیٹھتے ہیں یا مشورہ کرتے ہیں ان مشوروں کا ذکر ہے ان کے آداب کا ذکر ہے قرآن کریم اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک ایسی کتاب ہے کہ اگر انسان اس سے رہنمائی حاصل کرنا چاہے تو زندگی کے سفر میں انسان کے ہر معاملے میں یہ قرآن رہنما ہے ہم نے اس سے تعلق توڑا ہوا ہے چھوڑا ہوا ہے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ زندگی کے سفر میں جو معاملات ہمیں پیش آتے ہیں جو حالات پیش آتے ہیں ہمیں قرآن کے ذریعے اس سے رہنمائی نہیں ملتی یہ حقیقت نہیں ہے قرآن کے ذریعے ہر معاملے میں رہنمائی ملتی ہے اگر انسان اس سے رہنمائی حاصل کرنا چاہے کہیں اجمالاً اشارتاً اور کہیں تفصیلاً اس رکوع کا آپ صرف ترجمہ بھی آپ سنیں اگر تو بہت سے آداب معاشرت کے مسائل انسان سمجھ سکتا ہے زیادہ تفسیر میں اگر نہ جائے صرف ترجمہ سنیں اور اس رکوع میں تو بڑی تفصیل کے ساتھ ان کا ذکر کیا اور سبب نزول
ان آیات کا چند واقعات کی طرف اشارہ کیا ہے مفسرین نے. سب سے پہلا یہ کہ جب نبی علیہ السلام ہجرت کر کے مدینہ طیبہ آئے تو وہاں جو اہل کتاب تھے, بنو قریظہ, بنو نذیر, یہ یہود کے بڑے بڑے قبائل تھے, ان سے معاہدہ ہوا. اب معاہدے کے تحت ایک دوسرے کے خلاف وہ سارے اس معاہدے میں لکھا ہوا تھا کہ اگر باہر سے کوئی ہم پر حملہ آور ہو یا کوئی سازش کرے تو اگرچہ ہم ایک دوسرے کا ساتھ نہیں دیں لیکن ایک دوسرے کے خلاف بھی نہیں ہوں گے. تو کچھ معاہدے ہوئے تو ان معاہدوں میں یہ لوگ پابند تھے کہ ایک دوسرے کے خلاف مشوروں میں اور ان چیزوں میں شامل نہ ہوں. لیکن چونکہ بنو قریظہ بنو نذیر والے یہ سازشی لوگ تھے, سازش کرنے والے تھے, تو وہ کیا کرتے, چند مسلمانوں کو دیکھتے تو ان کے سامنے چار پانچ آدمی الگ کھڑے ہو جاتے اور آپس میں باتیں کرنا شروع کر دیتے اور صرف ان کو اذیت اور تکلیف پہنچانے کے لیے, تاکہ یہ سمجھے کہ ہمارے خلاف یہ مشورہ ہو رہا, تاکہ ان کو تکلیف ہو. تو نبی علیہ السلام کو پتہ چلا تو حضور نے ان کو منع کیا کہ ایسا نہ کرنا. اس بارے میں قرآن کریم کی یہ جو ابتدائی آیتیں ہیں, الم تر ان اللہ یعلم ما فی السماوات وما فی الارض, یہ آیتیں نازل ہوئی. اور اسی طرح ایک دوسرا گروپ تھا جو منافقین کا گروپ تھا, اور منافق کے بارے میں منافق کی تعریف آپ سن چکے ہیں کہ ایک ہوتا ہے اعتقادی منافق اور دوسرا ہوتا ہے عملی منافق. اور یہ لوگ جو تھے یہ اعتقادی منافق تھے, عقیدتاً منافق تھے, یہ دل سے مسلمان نہیں تھے, ظاہراً کلمہ پڑھتے تھے لیکن دل سے مسلمان نہیں تھے, تو یہ اعتقادی عقیدتاً یہ منافق تھے. تو یہ کیا کرتے کہ کسی بھی مسلمان کو دیکھتے تو اشارے کرتے اس کی طرف اور دعوت بھی کھڑے ہو جاتے اور باتیں اگر کچھ کرتے یا نہ کرتے لیکن اس کی طرف اشارے کرتے تاکہ اس کو تکلیف ہو, یہ سمجھے کہ میرے بارے میں باتیں ہو رہی ہیں یا میرے بارے میں. تو بے آئین ہی وہی کام جو بنو قریظہ بنو نذیر والے کرتے تھے تو یہ ان منافقین نے بھی وہی کام کرنا شروع کیا. تو اللہ نے قرآن کریم کی یہ آیتیں ان کے بارے میں نازل کی, الم تر الی الذین نهوا عن النجوا ثم یعودون لما نهوا عنه. اسی طرح ایک اور واقعہ پیش آیا, نبی علیہ السلام اصحاب صفہ جہاں بیٹھتے تھے وہاں نبی علیہ السلام نے صحابہ کو بلایا اور نبی علیہ اس مجلس میں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کچھ مشورہ کر رہے تھے صحابہ سے, تو اتنے میں آتے آتے وہ جگہ بھر گئی تو کچھ بڑے صحابہ میں سے کوئی بعد میں آئے اور یہ وہ صحابی تھے کہ جو بدری صحابی تھے, اور بدری صحابہ کے بارے میں آپ کو پتہ ہے کہ صحابہ میں بھی ان کا بڑا رتبہ اور بڑا مقام ہوتا تھا اور بدری صحابہ کی بڑی عزت ہوتی تھی, اگر بدری صحابی آ جاتے تو دوسرے صحابہ اس کی بڑی قدر کرتے تھے, بڑی عزت کی نگاہ سے انہیں دیکھا جاتا تھا, ان کی بڑی شان ہوتی تھی. تو یہ بدری صحابی تھے تو دیکھا کوئی جگہ بیٹھنے کی نظر نہ آئی تو نبی علیہ السلام نے شروع میں کہا, چونکہ مجلس ایسی ہوتی تھی کہ اس میں منافقین بھی بیٹھے ہوئے ہوتے تھے اور یہ محض اس لیے بیٹھتے تھے کہ مسلمانوں کو تکلیف پہنچائی جائے کسی نہ کسی طریقے سے, تو حضور نے اشارہ کیا اور نبی علیہ السلام نے کہا کہ جگہ دے دو, یعنی سکڑ جاؤ اور جگہ دے دو یہ جو آئے ہوئے ہیں ساتھی. تو ہو سکتا ہے کہ کچھ جو صحابہ تھے وہ سکڑ گئے ہوں اور جگہ دے دی ہو ان کے لیے اور وہ کچھ بیٹھ گئے ہوں لیکن کچھ ایسے تھے کہ پھر بھی جگہ نہیں بنی, وہ کھڑے تھے. تو حضور نے اشارہ کیا کچھ ساتھیوں کی طرف جو سامنے بیٹھے ہوئے تھے کہ فلاں کھڑا ہو جائے, فلاں کھڑا ہو جائے, فلاں کھڑا ہو جائے, اس مجلس سے اٹھ کر باہر چلے جائیں اور وہ جو بدری صحابی ہیں وہ آ کر ان کی جگہ بیٹھ جائیں. تو اب ان میں سے بعضوں کو یہ چیز اچھی نہیں لگی تو اس بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم کی آگے یہ آیتیں نازل کی کہ یا ایھا الذین آمنوا اذا قیل لکم تفسحوا. تو آگے یہ آیتیں اس بارے میں, اگرچہ ان آیات کا شان نزول چند واقعات ہیں لیکن اس میں بڑے اہم مسائل کا ذکر ہے, بڑے اہم مسائل کا, اور ان کا تعلق آداب مجلس کے ساتھ بھی ہے,
آداب معاشرت کا بھی ہے، آداب معاملات کا بھی ہے، اور خاص طور پر اس میں نجوہ کا ذکر ہے۔ نجوہ اصل میں کہتے ہیں جو مشورے کیے جاتے ہیں، اور عام طور پر جب مشورہ کیا جاتا ہے تو اگر دو آدمی الگ سے مشورہ کرتے ہیں یا تین آدمی، تو ان کو ایک دوسرے پر اعتبار ہوتا ہے۔ اعتبار اس لیے کہ یہ ہمارے جو مشورہ ہے، یہ اس کو باہر دوسروں تک نہیں پہنچائیں گے، تو اس لیے وہ مشورہ کرتے ہیں تنہائی میں۔ جب وہ مشورہ کرتے ہیں اور انہیں ایک دوسرے پر یقین ہوتا ہے کہ یہ اس کو باہر دوسروں تک نہیں پہنچائے گا، تو یہ اندیشہ ہے، یہ امید ہے کہ اس مشورے میں کوئی ایسی بات ہو کہ اس سے کسی کو نقصان پہنچتا ہو۔ ہو سکتا ہے ایسا کہ اس مشورے میں کسی کو اذیت، کسی کو نقصان، کسی کو قتل کرنے کا مشورہ ہو۔ ہوتے ہیں، بیسوں مشورے ایسے ہوتے ہیں کہ بیٹھے دو تین آدمی مشورہ کر رہے ہیں اور مشورہ کیا ہو رہا ہے، فلاں کو قتل کرنا ہے، مشورے ہوتے ہیں، یا فلاں کو نقصان پہنچانا ہے یا یہ کام۔ تو اس بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے خبردار کیا کہ جہاں بھی تین آدمی اکٹھے ہوں مشورہ کرنے کے لیے، تو بحیثیت مسلمان انہیں یہ یقین ہونا چاہیے کہ اللہ فرماتا ہے چوتھا میں خدا ہوتا ہوں۔ جہاں بھی مشورہ ہو رہا ہو تو اس چیز کو پہلے ذہن میں رکھ کر وہ مشورہ کریں کہ یہ جو ہم بیٹھے ہیں تین ہیں، تو چوتھا خدا ہے۔ اور پھر آگے اس کی تفصیل بھی ذکر کر دی کہ اس سے کم ہو یا اس سے زیادہ ہو، اس سے کم ہو یا زیادہ ہو بیٹھنے والے، تو وہ سمجھیں اور جہاں کہیں بھی ہوں، چھپ کر ہوں، سامنے ہوں، جہاں کہیں بھی ہوں، اللہ فرماتا ہے میں تمہارے ساتھ ہوتا ہوں، اور تم جو بھی مشورہ کرو گے دیکھنا میں دیکھ بھی رہا ہوتا ہوں اور پھر اس کا بدلہ بھی میں دوں گا۔ اگر کوئی مشورہ ایسا ہوا کہ جس میں کسی کو تکلیف ہو، کسی دوسرے کو تکلیف ہو، یا اس مشورے میں گناہ کا کوئی کام ہو رہا ہو، تو فرمایا کہ اس کا آگے تمہیں بدلہ ضرور ملنے والا ہے۔ یہ سوچ کر اگر آدمی مشورہ کرے تو وہ مشورہ اچھا ہی ہوگا، وہ برا مشورہ کبھی نہیں ہوگا۔ کہ اگر کسی کو یقین ہو کہ ہمارے ساتھ ہمارا رب بیٹھا ہوا ہے، تو پھر وہ دوسروں کا برا کبھی بھی نہیں چاہے گا۔ اور اس بارے میں مفسرین نے لکھا ہے کہ ہر آدمی جب مشورے میں بیٹھے، جب آدمی مشورے میں بیٹھے، دو آدمی ہو، نجوہ ہو یا کوئی مجلس ہو رہی ہو، تو سب سے پہلا کام یہ کرے مشورے میں بیٹھنے والا، اپنے آپ کو، یہ ایک نسخہ بتایا گیا ہے کہ اپنے آپ کو اپنی نظروں سے گرا دے، اپنے آپ کو، یہ ایک نسخہ ہے، اپنے آپ کو اپنی نظروں سے گرا دے اور دوسروں کو اپنے آپ سے بہتر سمجھے، دوسروں کو۔ اور یہ تو حدیث میں بھی آتا ہے کہ ہر آدمی کو اپنی برائی پر دوسروں کی اچھائی پر نظر رکھنی چاہیے، اور اسی صورت میں پھر وہ دوسروں کی اچھائیوں کو اپنائے گا اور اپنی برائی کو اپنے سے دور کرے گا۔ اگر پہلے سے ہی مشورے میں بیٹھنے والا اگر وہ یہ سمجھے کہ میرے اندر ساری خوبیاں ہیں باقی سارے برے ہیں، میرے اندر ساری خوبیاں ہیں باقی سارے برے ہیں، تو پھر اس کا مشورہ اچھا نہیں ہوگا، مشورہ برا ہی ہوگا۔ تو مشورے میں اپنے آپ کو اپنی نظروں سے گرا کر، دوسروں کے بارے میں بھلا سوچ کر، دوسروں کا بھلا سوچ کر، وہ اس طریقے سے اگر وہ مشورہ کریں گے تو انشاءاللہ پھر آپ دیکھیں گے کہ ان مشوروں میں پھر بہتری بھی ہوگی، اور اس میں دوسروں کا بھلا بھی ہوگا، اور اس میں خوف خدا بھی ہوگا۔ تو ان آیات کا آپ ترجمہ سنیں گے تو پھر آپ اس پر غور اور فکر کریں گے، تو آپ دیکھیں گے اس میں آداب معاشرت اور کس طرح انسان کو زندگی گزارنی چاہیے، اور کس طرح انسان کن چیزوں سے بچنا چاہیے، اور کیا چیزیں کرنی چاہیے۔ تو اس رکوع کے اندر اسی کا ذکر ہے۔ الم تر ان اللہ، میرے محبوب آپ کہہ دیں، الم تر، کیا نہیں دیکھا، ان اللہ، کہ اللہ، یعلم، جانتا ہے، ما فی السماوات و ما فی الارض، جو کچھ آسمانوں میں ہے، جو کچھ زمینوں میں ہے، ما یکون من نجوہ ثلاثۃ، تم نہیں کرتے کوئی مشورہ، کوئی میٹنگ، اگر تم تین آدمی ہوتے ہو تو اللہ ہوا رابعہم، چوتھا خدا ہوتا ہے، اللہ سے کوئی چیز مخفی اور پوشیدہ نہیں ہے، اللہ ہوا رابعہم،
چوتھی ذات خدا کی ہوتی ہے. ولا خمسۃن الا ہوا سادسہم, اور اگر تم پانچ آدمی مشورہ کر رہے ہو تو الا ہوا سادسہم تو تمہارے ساتھ ساتوں چھٹا یہ اللہ کی ذات ہوتی ہے. ولا ادنا من ذالک, اس سے کم ہو, ولا اکثر, یا اس سے زیادہ لوگ جمع ہوں, الا ہوا معہم, اللہ فرماتا ہے میں ان کے ساتھ ہوتا ہوں, اینما کانوا, جہاں کہیں بھی تم اکٹھے ہو, ثم ینبئہم, اور پھر جو تم نے مشورہ کیا, ثم ینبئہم, پھر میں یہ جتلاؤں گا, بما عملوا, جو تم نے وہ کام کیا, یوم القیامت, قیامت کے دن, ان اللہ, بے شک اللہ, بکل شیء علیم, ہر چیز سے خبردار ہے, ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے. الم ترا, کیا تم نے نہیں دیکھا, الی الذین, ان لوگوں کو, نہو, کہ جن کو منع کیا گیا, یہ وہی اہل کتاب کا ذکر ہے, جن کو منع کیا, ان النجوا, مشورے کرنے سے, ثم یعودون, لیکن وہ باز نہ آئے اور پھر وہ مشورے کرنے لگے, لمانہ, جس سے ان کو منع کیا گیا تھا, لمانہ عنہ, ویتناجون, اور ان کے مشورے کیا ہوتے تھے, بالاثم, گناہ پر, والعدوان, کسی کے ساتھ زیادتی پر, ومعصیت الرسول, اور رسول کی نافرمانی پر, وَإِذَا جَاءُوكَ حَيَّوْكَ, اور یہ وہ لوگ ہیں کہ میرے محبوب جب آپ کے پاس آتے ہیں تو آپ کو دعائیں دیتے ہیں. یہ بنو قریظہ کا ذکر ہے اور منافقین کا ذکر ہے کہ جب آپ کی مجلس میں آتے ہیں تو آپ کو دعائیں دیتے ہیں, اور دعا کیسی دیتے ہیں, بِمَا لَمْ يُحَيِّكَ بِهِ اللَّهِ, اللہ فرماتا ہے میں نے ایسی دعا کبھی آپ کو نہیں دی, اللہ نے آپ کو ایسی دعا نہیں دی جیسی دعا یہ لوگ دیتے ہیں. اور وہ دعا کیا ہے, یہ آ کر کہتے تھے السلام علیکم, حضور کے پاس آتے تو کہتے السلام علیکم, اور یہ اصل میں دعا نہیں ہوتی, بد دعا ہوتی تھی اس کے اندر. ایک مرتبہ اماں عائشہ فرماتی ہیں کہ کچھ منافقین آئے اور آ کر کہا السلام علیکم, تو میں سمجھ گئی کہ یہ السلام علیکم کا مطلب یہ ہے کہ ہلاکت ہو تمہارے لیے, نعوذ باللہ. تو یہ بد دعا دیتے تھے, اور بظاہر دوسرا یہ سمجھتا تھا کہ اس نے سلام کیا ہے, اس نے السلام علیکم کہا ہے, تو السلام علیکم. تو اما عائشہ نے فوراً جواب دیا السلام علیکم ولعنت اللہ وغضب اللہ, اللہ کی لعنت ہو تم پر, اللہ کا غضب ہو اور تمہارے لیے ہلاکت ہو. تو جب یہ کہا تو نبی علیہ السلام نے فرمایا عائشہ ایسی زبان استعمال نہ کرو, اللہ ایسی زبان استعمال کرنے سے ناراض ہوتا ہے. آج حالانکہ وہ برا بلا بھی کہتے ہیں, تو حضور نے فرمایا کہ ایسی زبان استعمال نہ کرو, بلکہ عائشہ, پھر اما عائشہ نے فرمایا اللہ کے نبی دیکھتے نہیں ہو کہ انہوں نے آپ کو کیسا جملہ کہا, السلام علیکم کہا, تو حضور نے فرمایا کہ عائشہ میں نے بھی جواب دے دیا, اور میں نے جواب کیا دے دیا وعلیک, کہ انہوں نے کہا السلام علیکم اور میں نے کہا وعلیک, کہ تمہارے یہ ہلاکت تمہارے اوپر بھی ہو, اور اللہ نے میری دعا کو قبول کر دیا, اور وہ حق پر نہیں تھے, ان کی دعا قبول نہیں ہوئی, تو کیا ان کے لیے یہ کافی نہیں ہے کہ وہ تو ہلاک ہو گئے ہی, میری دعا کو اللہ نے قبول کر دیا, لیکن اس سے اور زیادہ نہیں. تو اللہ کے نبی نے منع کیا ان لوگوں کے لیے بھی جو اللہ کے نبی کو تکلیف دیتے تھے کہ ان کو اور زیادہ سخت زبان استعمال نہ کرو, صرف اتنا کہہ دو کہ وعلیک, اگر سمجھو کہ السلام علیکم یہ کہتے ہیں تو وعلیک, اور یہ غیر مسلموں کے سلام کا جواب بھی ہے کہ اگر وہ سلام کریں تو سلام کا جواب دینا چاہیے, لیکن سلام کا جواب کس طرح, وعلیک کہہ کر. تو اسی کا ذکر ہے کہ یہ جب آپ کے پاس آتے تو یہ آپ کو دعائیں دیتے, بما لم یحیک بہ اللہ, اللہ فرماتا ہے کہ ایسی دعا میں نے نہیں دی, ویقولون, اور یہ کہتے, فی انفسہم, اپنے نفسوں میں, اپنے جیوں میں, لولا یعذبنا اللہ, کیوں اللہ ہم پر عذاب نہیں ڈالتا, خود اپنے نفسوں میں کہ ہم غلط کر رہے ہیں, تو واقعی اگر یہ اللہ کا نبی ہے تو پھر ہم پر عذاب کیوں نہیں ہوتا, بما نقول, جو ہم کہتے ہیں, حسبہم جہنم, اللہ فرماتا ہے کہ ان کے لیے جہنم کافی ہے, یسلونہا, یہ اس میں داخل ہوں گے, فبئس المصیر, اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, اذا تناجیتم, جب تم مشورے کرو, فلا تتناجوا بالاثم, تو ان مشوروں میں کسی پر زیادتی نہ کرو,
ان مشروں میں گناہ کی بات نہ کرو، والعدوان اور ظلم و زیادتی کی بات نہ کرو، ومعصیت الرسول اور رسول کی نافرمانی کی بات نہ کرو، وتناجوا بالبر والتقوی اور مشورے کرو کس پر، نیکی پر، تقوی پر، واتقوا اللہ اور اس میں ڈرتے رہو اللہ سے۔ اگر ہم نے غلط بات کر دی تو آخرت میں اس کی پکڑ ہوگی، کیونکہ اللہ نے کہہ دیا کہ میں آخرت میں اس کا بدلہ ضرور دوں گا۔ تو وَاتَّقُوا اللَّهَ اللہ سے ڈرتے رہو، الَّذِي إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ تم سب نے اسی کے پاس جمع ہونا ہے، اِنَّمَا النَّجْوَى بعض مشورے ہوتے ہیں من الشیطان شیطان کی طرف سے، لِيَحْزُنَ الَّذِينَ آمَنُوا تاکہ تکلیف پہنچائے ایمان والوں کو۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ اگر تین آدمی تنہائی میں کھڑے ہوں، تین آدمی تنہائی میں کھڑے ہوں اور دو الگ ہو کر آپس میں کانوں میں بات کریں تو حضور نے اس سے منع کیا ہے کہ یہ سخت ناجائز ہے، اس لیے کہ یہ صرف تین آدمی ہیں اور دو الگ ہو گئے اور بات کر رہے ہیں تنہائی میں، تو تیسرا یہ سمجھے گا کہ پتہ نہیں یہ کیا کہہ رہے ہیں، میرے خلاف بات نہ کر رہے ہوں۔ تو اس لیے جب تین آدمی ہوں تو پھر دو کو تنہائی میں الگ نہیں ہونا چاہیے، ہاں الا یہ کہ ضروری ہو تو پھر اس کو خبردار کر کے کہ ہم فلاں بات کر رہے ہیں، اس سے اجازت لے کر، اس سے پوچھ کر پھر وہ کر سکتے ہیں، لیکن ویسے نہیں۔ اس لیے کہ وہ اگرچہ اس کے خلاف بات نہ ہو لیکن ہو سکتا ہے کہ وہ یہ سوچے کہ میرے بارے میں بات ہو رہی ہو، تو یہاں تک منع کیا۔ انما النجوا بعض مشورے من الشیطان شیطانی ہوتے ہیں، لیحزن الذین آمنوا ان کے ذریعے ایمان والوں کو تکلیف پہنچائی جاتی ہے، وَلَيْسَ بِضَارِهِمْ شَيْئًا حالانکہ یہ اس ان کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے، اللہ بإذن اللہ ہوتا وہی ہے جو اللہ چاہتا ہے، وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ کہ تدبیریں یہاں سے بھی ہوتی ہیں اور تدبیر اوپر بھی ہوتی ہے، واللہ خیر الماکرین اور تدبیر وہی کام کر جاتی ہے جو اللہ کے فیصلے ہوتے ہیں۔ تو الا باذن اللہ وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون تو چاہیے کہ بھروسہ کریں ایمان والے اللہ پر۔ یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو اذا قیل لکم تفسحوا جب تمہیں کہا جائے کہ سکڑ جاؤ، وہ جو صحابہ آئے تھے اور مجلس لگی ہوئی تھی، اگر امیر مجلس کہہ دے کہ سکڑ جاؤ تو تم اس وقت سکڑ جایا کرو، فی مجالس اپنی مجلسوں کے اندر، فافسحوا اور کھل جاؤ، یفسح اللہ لکم اللہ کشادگی کر دے گا تمہارے لیے، واذا قیل انشزوا اور جب کہا جائے تم میں سے کسی کو اٹھ جاؤ کھڑے ہو جاؤ تو فانشزوا تم فوراً اٹھ جایا کرو، یرفع اللہ الذین آمنوا منکم اللہ بلند کر دے گا تمہارے درجوں کو، تمہارے رتبوں کو، اور خاص کر جو ایمان والے ہیں تم میں، والذین اوت العلم درجات اور اللہ کے ہاں رتبے والا وہی ہے کہ جو صاحب علم ہو، واللہ بما تعملون خبیر اور اللہ خبردار ہے جو کچھ تم کرتے ہو، یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو اذا ناجیتم الرسول جب مشورہ کرو رسول سے۔ منافقین کیا کرتے تھے کہ حضور کے پاس آتے بیٹھ جاتے تکلیف دینے کے لیے، کوئی بات بھی نہ ہوتی وہ کہتے ہم مشورہ کرتے ہیں تنہائی میں، تو حضور کے پاس بیٹھ جاتے صرف تکلیف دینے کے لیے، تنگ کرنے کے لیے اور دوسرے صحابہ کو روکنے کے لیے کہ دوسرے صحابہ حضور کے پاس نہ بیٹھیں، تو زیادہ زیادہ وقت گزارتے اور کہتے ہم مشورہ کرتے ہیں اور ادھر ادھر کی باتیں کرتے، فضول باتیں کرتے، کوئی مشورے کی بات بھی نہ ہوتی۔ لیکن نبی علیہ السلام آپ حیا کرتے تھے، آپ شرماتے تھے، آپ ان کو مجلس سے نہیں اٹھاتے تھے، آپ بھی بیٹھ جاتے تھے لیکن دلی طور پر آپ نہیں چاہتے تھے کہ یہ اس طرح اتنی دیر آ کر بیٹھے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ تو دلوں کے اندر چھپے ہوئے رازوں کو جانتا ہے، تو اللہ نے قرآن کی آیت نازل کی کہ آج کے بعد جو بھی میرے پیغمبر سے، میرے نبی سے مشورہ کرے گا تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اس سے پہلے کوئی مال صدقہ کرے، صدقہ کرنے کے بعد پھر آئے گا میرے نبی کے پاس مشورہ کرنے کے لیے، اور بعد میں یہ حکم منسوخ ہو چکا تھا تو منافقین نے آنا چھوڑ دیا تھا کیونکہ وہ کنجوز تھے، مال تو خرچ کرنا نہیں چاہتے تھے، تو اب اگر حضور کے پاس جانا ہوتا تو انہیں مال خرچ کرنا پڑتا، تو اس لیے پھر وہ رک گئے تھے اور بعد میں پھر یہ حکم منسوخ۔
منسوخ ہو گیا تو اسی کا حکم ہے. یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, اذا ناجیتم الرسول, جب تم مشورہ کرو رسول سے, پیغمبر سے, فقدموا بین یدی نجواکم صدقہ, اور اس مشورے سے پہلے ضروری ہے کہ تم کچھ صدقہ کر لیا کرو. ذالک خیر لکم اطہر, یہ تمہارے لیے بہتر ہے اور پاکیزہ ہے. فَإِن لَمْ تَجِدُوا, اور اگر تم مال نہ پاؤ, تو فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ, تو اللہ بخشنے والا مہربان ہے. أَأَشْفَقْتُمْ أَن تُقَدِّمُوا, کیا تم پریشان ہو گئے اس بات سے کہ ان تقدموا بین یدی نجواکم صدقہ, یا بھاری گزرا تم پر کہ صدقات کرو نبی کے ساتھ مشورہ کرنے سے پہلے. فَإِذْ لَمْ تَفْعَلُوا, پھر اگر تم نہیں پاتے, تو وَتَابَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ, اللہ معاف کرنے والا ہے, اللہ سے معافی مانگو. فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ, نمازیں قائم کرو. وَآتُوا الزَّكَاةَ, اور زکوٰۃ دیا کرو. وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ, اور اطاعت کرو اللہ کی اور اس کے رسول کی. وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ, اور اللہ خبردار ہے جو کچھ تم کرتے ہو. تو یہ ایک ایسا عمل ہے کہ جب بھی دو آدمی, تین آدمی, چار پانچ آدمی مجلس میں بیٹھیں, تو وہ اپنے ضمیروں میں جھانک کر یہ فیصلہ کریں کہ ہمارے ساتھ ہمارا رب موجود ہے, ہمیں ہمارا رب دیکھ رہا ہے. جب یہ کیفیت اپنے اندر پیدا کریں گے کہ ہمارے اس مشورے کو, اس عمل کو ہمارا رب دیکھ رہا ہے, تو پھر کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ دوسروں کا برا یا دوسروں کا نقصان, اس مشورے کے اندر ایسا مشورہ کریں کہ دوسروں کا برا اور دوسروں کا نقصان ہو؟ ایسا نہیں ہو سکتا. پھر مشورہ ایسا ہی ہوگا کہ دوسروں کا, مخلوق خدا کا بھلا اور مخلوق خدا کا فائدہ ہو. تو اس لیے اگر ان آیات پر انسان غور اور فکر کرے تو اس سے بہت سی رہنمائی حاصل کر سکتا ہے. دعا ہے کہ اللہ رب العزت دین کی حقیقت کو سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. الحمدللہ رب العالمین, والعاقبۃ للمتقین, والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی, ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. آمين آمين. يا لا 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 لا